सुस्ती की वजह से टोपी नहीं पहनता। क्या नंगे सर नमाज पढ़ सकते हैं? नंगे सर नमाज पढ़ने से नमाज होती है नहीं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि स्समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जी नाज़रीन, आज मैं आपके सामने एक नई वीडियो लेकर हाजिर हुई हूँ। मेरी वीडियो का अनवान है, क्या नंगे सर नमाज जो है वो हो जाती है, जायज़ है या नाजायज़ है। जो नंगे सर नमाज पढ़ेगा क्या वो अल्लाह के अजाब का मुस्तहिक होगा, और जो नंगे सर नमाज पढ़ेगा क्या वो दायरा इस्लाम से खारिज होगा। तो नाज़रीन, अपना मौजू शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से। तो आइए, ये है कि नमाज जो है वो नंगे सर नमाज हो सकती है, लेकिन हम अपने मौक़िफ़ पर नहीं रहेंगे, हम उलमा इकराम के मौक़िफ़ पे चलते हैं, उनसे इस बारे में जानते हैं कि क्या नंगे सर नमाज पढ़ना जायज़ है या नाजायज़ है। तो जी नाज़रीन, आइए सबसे पहले हम सुनते हैं मौलाना तारक मसूद साहब को, उनके दलाइल इस बारे में जानते हैं कि क्या नंगे सर नमाज जो है वो हमारी हो जाएगी कि नहीं। जनाब मोहम्मद चांद साहब, देखें ज़रूरी तो नहीं है, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो आम मामूल था, आप अक्सर सर ढाँक के रखा करते थे। तो इस्लामी कल्चर शुरू से यही रहा है कि मर्द हमेशा सर ढाँक के रखते हैं जब घर से बाहर निकलते हैं। हाँ, अगर बिल्कुल एक नॉर्मल उसमें बैठे हुए हैं, या जैसे इंसान बाज़ दफ़ा ऐसी हालत में बैठता है ना कि वो ज़रा ईज़ी होके बैठता है, तो फिर ना पहने। तो आम हालात में सुन्नत यही है कि मुसलमान का सर हर वक्त ढका होना चाहिए, लेकिन ये कोई फ़र्ज़ वाजिब हुक्म नहीं है, कोई लाजमी हुक्म नहीं है। और नमाज में ज़्यादा ताकीद है, नमाज में सर, क्योंकि सर ढाँपना आदाब में से है, तो नमाज में जितने आदाब का ख्याल करेंगे उतना अच्छा है। बाकी ये कि मस्जिद में जो टोपियाँ पड़ी होती हैं वो पहनना, ये तो बिल्कुल गलत है, इसलिए कि एक ही टोपी 20-20 आदमियों के सरों पे घूमेगी, उस हर आदमी का पसीना अलग, हर आदमी की बदबू अलग। या तो एक दफ़ा एक बंदा टोपी पहने, उसको धो के फिर तो दूसरा पहने, ऐसा तो नहीं होता। और ये भी उसूली तौर पर गलत है कि एक ही लिबास कई कई लोग पहन रहे हैं। तो लोग कहते हैं ना कि टोपी, चूँकि बहुत से लोगों के जेब में टोपी होती नहीं है, तो वो बेचारे क्या करेंगे मस्जिद में आने के बाद, तो वो बग़ैर टोपी की नमाज़ पढ़ लें। किसी और की टोपी पहनने से बेहतर है आदमी बग़ैर टोपी की नमाज़ पहन ले। वक्ती तौर पर किसी से ले लेना टोपी वो एक अलग चीज़ है, लेकिन 20-20 लोगों के सरों पे हर आदमी की जूमें मुख्तलिफ होती हैं, हर आदमी की बदबू अलग होती है, पता नहीं क्या क्या खोपड़ियों में। ये तो इस्लाम का जो मिजाज है नफासत का, उसके बिल्कुल ख़िलाफ़ है, उसके बिल्कुल अगेंस्ट है। तो इसलिए ये काम बहरहाल नहीं करना चाहिए। मस्जिदों में टोपियों का इंतज़ाम भी नहीं होना चाहिए। लिबास है आपका, हर आदमी का लिबास उसके अपने पास होता है। अब ये तो नहीं है ना कि आप कहीं शादी में जा रहे हैं और जनाब चलो एक दोस्त से पैंट उधार ले ली, समझ में आता है, लेकिन एक ही पैंट 20-20 आदमी अगर पहन रहे हों, यानी एक मुश्तरका पैंट रखी हुई है महल्ले में, जिसको शादी में जाना है वो पैंट पहन के जाएगा, तो एक ही पैंट 20-20 लोगों में थोड़ी घूमेगी। इसी तरह एक ही कुर्ता 20-20 लोग थोड़ी पहनते हैं। तो इसी तरह ये जो टोपियां हैं, ये भी एक ही टोपी 20-20, 30-30, 100-100, बल्कि इससे भी ज़्यादा हो, तो नमाजी तो बहुत होते हैं, आ रहे हैं जा रहे हैं, तो ये बिल्कुल एक शरीयत के मिजाज के ख़िलाफ़ रस्म है, जिसको बिल्कुल ख़त्म कर देना चाहिए। और बाज़ जगह तो मदरसों में वो वाली टोपियाँ होती हैं, वो जो तिनकों वाली, वो तो टूटती हैं, उनके तिनके निकलते हैं, मस्जिदों में फैलते हैं उससे, और मस्जिदों में गंद भी फैलता है उससे, तो इससे अवॉइड करना चाहिए। जी नाज़रीन, आपने मौलाना तारक मसूद साहब को सुना, उनका मौक़िफ़ जाना। आइए अब हम सुनते हैं मुफ्ती आसफ बाकर साहब को, उनके दलाइल जानते हैं इस बारे में। नंगे सर नमाज पढ़ने से नमाज होती है नहीं। फुक़हा किराम ने फरमाया, सर का ढाँपना टोपी या रुमाल के ज़रिए औला और बेहतर है, और जानबूझकर नंगे सर नमाज पढ़ना मकरूह होगा। लेकिन अगर मजबूरी में नंगे सर नमाज पढ़ ली तो नमाज बिल्कुल हो जाएगी, नमाज पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। बहरहाल अगर टोपी मौजूद है या रुमाल है तो टोपी या रुमाल लगाकर नमाज पढ़नी चाहिए, यही औला और बेहतर है।
جی ناظرین، آپ نے مفتی آصف باقر صاحب کو سنا، ان کے دلائل جانے۔ آئیے اب ہم سنتے ہیں حافظ زبیر علی ضیاء صاحب کو، ان کے دلائل اس بارے میں جانتے ہیں۔ ننگے سر نماز پڑھنا، شیخ البانی کا میں نے فتویٰ پڑھا، وہ کہتے ہیں جو ہمیشہ ننگے سر نماز پڑھتا ہے وہ بدعتی ہے۔ اچھا، یہ انہوں نے لکھا بدعتی ہے؟ بدعتی، یہ فتویٰ موجود ہے، یہ ایک چک بازار میں مسجد ہے سلفیوں کی، اس پہ لگا ہوا ہے فتویٰ۔ اچھا کہ ہمیشہ ننگے سر نماز پڑھنے والا بدعتی، اور علماء عرب بڑا اہتمام کرتے ہیں سر ڈھانپنے کا۔ اب ہم متبع سنت کہلاتے ہیں، لیکن میں نے دیکھا ہمارے بھائی کی وجہ، ان بھائیوں کی وجہ سے جو جان بوجھ کے ننگے سر نماز پڑھتے ہیں، ہماری تبلیغ میں بڑا مسئلہ آتا ہے۔ اس میں آپ کا کیا موقف ہے؟ ننگے سر نماز نہیں پڑھنی چاہیے۔ اگر کوئی عذر ہونا شرعی، ایک آدمی کے پاس ٹوپی ہے ہی نہیں، چادر ہے ہی نہیں، تو مرد کی نماز ننگے سر ہو تو جاتی ہے، لیکن بہتر افضل یہی ہے کہ ٹوپی ہو، امامہ ہو۔ صحیح ہے سر، میرا یہی فتویٰ چھپا ہو میری کتاب میں۔ جی ناظرین، آپ نے حافظ زبیر علی ضیاء صاحب کو سنا، ان کا موقف جانا۔ آئیے اب ہم سنتے ہیں مفتی احسن نوید صاحب کو، ان کے دلائل جانتے ہیں اس بارے میں۔ کیا ننگے سر نماز پڑھ سکتے ہیں؟ دیکھیں، نماز کے پروٹوکول کا تقاضا تو یہ ہے کہ سر ڈھانپ کر نماز پڑھی جائے، امامے کے ساتھ پڑھی جائے، ٹوپی کے ساتھ پڑھی جائے، ننگے سر نماز نہ پڑھی جائے۔ لیکن اگر کسی عذر کی وجہ سے، کسی مجبوری کی وجہ سے کسی نے ننگے سر نماز پڑھی تو اس میں کوئی گناہ نہیں ہے، اس میں کوئی قباحت نہیں ہے۔ لیکن کوئی سستی کی وجہ سے ننگے سر نماز پڑھتا ہے تو یہ مکروہ ہے، اس میں کراہت ہے، سستی نہیں کرنی چاہیے، نماز کو اہمیت دینی چاہیے اور ننگے سر نماز پڑھنے کی عادت نہیں بنانی چاہیے۔ باقی ہاں، کسی کو اگر خشوع اور خضوع زیادہ محسوس ہوتا ہو ننگے سر نماز پڑھنے میں، وہ اس حالت میں اللہ کے حضور حاضر ہو رہا ہو کہ بے کسی کی حالت ہے، اور بے کسی کی حالت میں اللہ کی رحمت زیادہ متوجہ ہوتی ہے، واقعی قلبی خشوع اور خضوع اس سے بڑھتا ہو، تو ایسے بندے کے لیے ننگے سر نماز پڑھنا مستحب ہے۔ عام حالات میں ننگے سر نماز پڑھنا مکروہ ہے۔ افضل اولا یہی ہے کہ سر ڈھانپ کر نماز پڑھی جائے۔ جی ناظرین، آپ نے مفتی احسن نوید صاحب کو سنا، ان کے دلائل جانے۔ آئیے اب ہم سنتے ہیں قاری الیاس قادری صاحب کو، ان کا موقف جانتے ہیں۔ کیا بغیر ٹوپی کے نماز پڑھنا مکروہ ہے؟ ایک تو یہ کہ اگر سستی کی وجہ سے ٹوپی نہیں پہنتا، ننگا سر رکھتا ہے، تو نماز مکروہ تنزیہی، ناپسندیدہ۔ اور اگر نماز میں ننگے سر اس کو خشوع زیادہ آتا ہے، دل جمعی زیادہ ہوتی ہے، تو اب ننگے سر نماز پڑھنا افضل۔ اور اگر معاذ اللہ یوں سمجھتا ہے کہ نماز کوئی ایسی عزت والی شے بھی نہیں جس کے لیے سر بھی ڈھانپا جائے، تو پھر یہ کفر ہے کہ نماز کو اس نے ہلکا جانا۔ اگر صرف یہ کہ بال کا اسٹائل خراب ہو جائے گا، جو گھر سے بنا سوار کے نکلے ہیں، اگر ٹوپی رکھیں گے تو بال ادھر ادھر ہو جائیں گے، اب تو یہ بلا وجہ اڑنا ہی ہوا نا، وہ وجہ نہیں ہے جس کو شریعت نے وجہ قرار دیا، یعنی مجبوری قرار دی، تو اس طرح مکروہ تنزیہی ہوگی، ناپسندیدہ۔ یہ وضو میں کیا یہ مسا بھی نہیں کرتا ہوگا، خالی ہاتھ کی ہوا پہنچاتا ہوگا سر پہ، تو پھر تو اگر مسا نہیں ہوا چوتھائی سر کا، جس جگہ مسا کرنا ہے وہ پانی کی تری پہنچے، نمی، تو اب یہ کہ اس نے خالی یوں کر دیا، بعض لوگ کر لیتے ہیں یوں، بس گھما لیتے ہیں، تو پھر اگر چوتھائی سر کو تری نہیں پہنچی پانی کی تو پھر تو وضو نہیں ہوا، وضو نہیں ہوا تو نماز میں صحیح نہیں ہوگی، ٹوپی پہنے یا نہ پہنے۔ ہو سکتا ہے کہ جو فزیکلی کوئی فائدہ ہوتا ہو، ورزش تو ہے نماز میں، ایکسرسائز ہو جائے، فرض ادا نہیں ہوا، نماز نہیں ہوگی۔ یہ جو بف نکالتے ہیں یا بال سنوارتے، بھلے بگڑ تو بگڑے، وضو میں خرابی نہیں آنی چاہیے، نہ نماز میں خرابی۔ جی ناظرین، آپ نے قاری الیاس قادری صاحب کو سنا، ان کا موقف جانا۔ آئیے اب ہم سنتے ہیں مفتی شفیق اتاری صاحب کو، ان کے دلائل جانتے ہیں۔ نماز کے لیے جب بھی آپ جائیں تو اہتمام بھی کرنا چاہیے، اور اچھی اپنی صاف ستھری کوئی ٹوپی یا ذہن نصیب امامہ شریف پہن کر نماز پڑھنی چاہیے۔ البتہ اگر کسی نے ننگے سر نماز پڑھی تو اس کی نماز بہرحال ہو جاتی ہے۔ سستی کرتے ہوئے، کاہلی کرتے ہوئے ٹوپی نہ لینا تو یہ خلاف سنت اور مکروہ تنزیہی عمل ہے، تو بہرحال نماز ہو جائے گی۔ ہاں، کچھ لوگ ہوتے ہیں ایسے کہ جو کہیں کہ ہمیں سر پر کچھ رکھتے ہیں تو ہمیں نماز کے اندر وہ خشوع خضوع نہیں آتا، نہ ہونے کے برابر اگرچہ یہ تعداد ہے، لہذا سستی کاہلی کرتے ہوئے ٹوپی وغیرہ کا ترک نہیں کرنا چاہیے۔ یہ مردوں کے لیے،
عورتوں کے لیے مسئلہ بالکل جدا ہے. عورتیں اپنے بالکل سر کو ڈھانپ کر نماز پڑھیں گے. ایسے نہیں کہ وہ کہیں کہ ہم بھی کھلے سر اسے نماز پڑھنے کے. ان کے بال وغیرہ یہ سب ستر کے اندر ہیں جن کو چھپانا لازم ہے. اگر وہ اس طرح بالکل کھلے سر نماز پڑھیں گی تو نماز پڑھنا جائز ہی نہیں اور ان کی نماز نہیں ہوگی. جی ناظرین، آپ نے مفتی شفیق اتاری صاحب کو سنا، ان کا موقف جانا. آئیے اب ہم سنتے ہیں اعجاز مکی صاحب کو، ان کے دلائل جانتے ہیں اس بارے میں. ننگے سر نماز پڑھنے کی مجھے تو آج تک ایک حدیث بھی نہیں ملی ہے. میں نے جو ساری زندگی پڑھا ہے وہ یہی ہے کہ رحمت دو عالم نے اپنی پوری زندگی میں کبھی ایک نماز بھی بغیر کپڑے سر ننگے نہیں پڑھی ما سوا احرام میں. اور یہی فتویٰ ہے علماء اہل حدیث کا بھی کہ کپڑا ہوتے ہوئے بغیر عذر کے ننگے سر نماز پڑھے تو مکروہ ہو جاتی ہے. فتاوی اہل حدیث میں یہ موجود ہے. جی ناظرین، آپ نے مولانا اعجاز مکی صاحب کو سنا، ان کے دلائل جانے. آئیے اب ہم سنتے ہیں قاری اکمل قادری صاحب کو، ان کا موقف جان. ایک انہوں نے کویشچن کیا کہ ٹوپی پہن کر نماز پڑھنا فرض ہے یا واجب؟ ٹوپی کے بغیر نماز صحیح ہوگی یا نہیں ہوگی؟ دیکھیں، ہمارے ہاں ادب اور عرف یہی ہے کہ ٹوپی پہن کر نماز ادا کی جائے. اور اسی لیے آپ دیکھیں کہ اگر بچے نماز پڑھنے لگتے ہیں، گھر والے کہتے ہیں بیٹا ٹوپی پہنو. کوئی بغیر ٹوپی کے نماز پڑھ رہا ہو تو عجیب سا لگتا ہے. یہ لیکن ہمارے عرف اور عادت کے اعتبار سے ہے. مطالبہ شرع ہرگز نہیں ہے کہ سر ڈھک کر نماز پڑھا جائے. یہ شریعت کی طرف سے کوئی حکم نہیں ہے، یعنی فرض یا واجب تو نہیں ہے. لیکن جب کوئی ایک چیز ماحول بن جاتی ہے، ایک عادت میں شامل ہو جاتی ہے، اس کے خلاف چلنا مکروہ اس لیے قرار دیا گیا ہے کہ لوگ پھر غیبت کرتے ہیں، طعنہ زنی کریں گے اور بدگمانیاں دل میں پیدا ہوں گی. تو لہٰذا بہتر ہے کہ ٹوپی پہن کر نماز ادا کی جائے. لیکن اس کی شرعی حیثیت زیادہ سے زیادہ مستحب کی ہوگی، اس سے زیادہ نہیں ہے، فرض واجب نہیں ہے. لہذا اگر کسی نے برہنہ سر نماز پڑھی تو نماز بالکل ٹھیک ہے. ہاں، یہاں تک لیکن فقہاء نے ضرور لکھا ہے کہ اگر کسی کے سر میں کوئی بیماری ہے اور وہ ٹوپی پہنے تو بیماری بڑھنے کا اندیشہ ہے یا حرج میں پڑ رہا ہے تو پھر برہنہ سر نماز پڑھنا افضل ہے. مثال کے طور پہ شدید ترین گرمی ہے اور کسی نے ہلکا سا پنکھا چل رہا ہے، تیز نہیں چل رہا، اور کھجلی انتہائی شدید قسم کی ہو رہی ہے. اگر وہ ٹوپی پہنتا ہے تو اور بڑھ جاتی ہے اور خشوع و خضوع ختم اور بار بار سر کھجانے کو دل چاہتا ہے، جس سے نماز کے فساد کا خوف پیدا ہوتا ہے. تو ایسی صورت میں تو پھر برہنہ سر نماز پڑھنا افضل ہوگا. اس لیے افراط و تفریط سے بچیں، صحیح مسئلے کو سمجھنے کی کوشش کریں. جی ناظرین، آپ نے قاری اکمل قادری صاحب کو سنا، ان کا موقف جانا. آئیے اب ہم سنتے ہیں علامہ ابتشام الہی صاحب کو، ان کے دلائل جانتے ہیں. ننگے سر نماز پڑھنا کیا جائز ہے؟ نماز اور بندے کا تعلق رب العالمین کے ساتھ ہے. ایک شخص کیسے گوارا کر لیتا ہے وہ ننگے سر ہو کر نماز ادا کرے اللہ کے دربار میں عاجزی انکساری کے بغیر؟ بنیادی طور پہ اس سوال کے اندر انہوں نے اپنے دل کی جو جواب ہے وہ پہلے سے دے دیا ہے. حقیقت بات یہ ہے کہ ننگے سر نماز پڑھنا جائز ہے. پہلے سوال کا جو حصہ ہے، ننگے سر نماز پڑھنا جائز ہے، بالکل جائز ہے. ننگے سر نماز ہو جاتی ہے، بالکل ہو جاتی ہے. لیکن کیا ننگے سر کے اوپر اگر کپڑا رکھ لیا جائے یا ٹوپی رکھ لی جائے کہ ایک عظیم خالق کے مالک کے دربار میں کھڑے ہیں، تو کیا یہ نماز کے خشوع و خضوع میں شامل ہے؟ بنیادی طور پہ جو بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ سے ثابت ہو جائے ایک مرتبہ بھی زندگی کے اندر، اس کے اندر کبھی بھی اعتراض نہیں ہو سکتا یا اس کے اندر یہ نہیں کہا جا سکتا اس کا اجر و ثواب بھی کم ہے. سر کو ڈھانپنا رسول اللہ کی سنت ہے اور زیادہ تر معمول ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور سر کو ڈھانپنا چاہیے. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ننگے سر رہنا بھی ثابت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ننگے سر صحابہ نے دیکھا بھی ہے اور بالوں کے اوپر پانی کے قطرات بھی دیکھے ہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حالت احرام میں وہ تو سر پہ کوئی چیز رکھنی نہیں ہوتی، انہی ننگے سروں کے ساتھ نمازیں خانہ کعبہ کے اندر بھی ادا کرتے رہے ہیں اور صحابہ بھی ننگے سر کے ساتھ نمازیں ادا کرتے رہے ہیں. تو یہ مغالطہ کہ شاید ننگے سر نماز ہی نہیں ہوتی. میرے بھائیوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ننگے سر نماز پڑھی ہے، صحابہ نے پڑھی ہے. لیکن ایک بات سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، پوری زندگی میں رسول اللہ نے ایک نماز بھی بغیر داڑھی کے نہیں پڑھی. ایک نماز بھی بغیر داڑھی کے نہیں پڑھی. تو آپ یہ فتویٰ یہ لگا دیں گے کہ داڑھی کے بغیر نماز نہیں ہوگی؟ پھر لگائیے یہ فتویٰ.
ایک نماز بھی رسول اللہ نے داڑھی کے بغیر نہیں پڑھی، یعنی داڑھی تھی، صحابہ نے داڑھی کے بغیر نہیں پڑھی، سب صحابہ کی داڑھی تھی. تو کیا جو بندہ داڑھی کٹواتا اس کی نماز قبول نہیں ہوتی، یا جو شیو کر دیتا ہے اس کی نماز نہیں ہوتی؟ لامحالہ طور پہ اگر ٹوپی کے بغیر نماز نہیں ہے، جو ایک اضافی زینت ہے، جو آرائش و زیبائش ہے، تو پھر داڑھی کے بغیر کیسے ہوتی؟ تو بنیادی طور پہ داڑھی کاٹنے والے کی بھی نماز ہو جاتی ہے، داڑھی منڈوانے والے کی بھی ہو جاتی ہے، لیکن یہ گناہوں کو چھوڑنا چاہیے. اسی طرح ٹوپی کے بغیر نماز پڑھنے میں تو گناہ ہی کوئی نہیں، اور یہ کلی طور پہ جائز ہے. اور یہ سمجھنا کہ ٹوپی کے بغیر جو ہے وہ خشوع حضو نہیں ہے، اس کی مثال میں نے آپ کے سامنے دے دی ہے کہ اللہ رب العزت کا جو پسندیدہ لباس ہے احرام ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنے گھر میں جب حج و عمرے کے لیے بلاتا ہے ان 2 چادروں میں بلاتا ہے. تو ننگے سر کے اندر بعض محدثین کے نزدیک تو زیادہ خشوع ہے. احرام کی بات کر رہا ہوں، عام نمازوں کی بابت نہیں کہہ رہا، کہ جب حتیٰ کہ احرام کی حالت میں کوئی بندہ فوت ہو جائے اس کے بارے میں کیا ہے، اس کے سر کو ڈھانپنا بھی نہیں کفن کے وقت. تو ننگے سر میں احرام میں علماء نے عاجزی اور انکساری بیان کی ہے. یہ اپنا اپنا سوچ ہوتی ہے، اپنا ویژن ہوتا ہے کہ شاید ٹوپی میں زیادہ عاجزی ہے. یہ اس وجہ سے لوگوں کے دل میں یہ سوال پیدا ہوتے ہیں. جی ناظرین، آپ نے علامہ ابتشام الہی صاحب کو سنا، ان کا موقف جانا. آئیے اب ہم سنتے ہیں قاری صہیب صاحب میر محمدی کو، ان کے موقف جانتے ہیں اس بارے میں. دراصل ننگے سر نماز پڑھنا کیسا ہے؟ سب سے پہلے تو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ کیا ننگے سر نماز پڑھی جا سکتی ہے کہ نہیں. صحیح بخاری کے اندر 13 احادیث ایسی ہیں جو بتاتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے پاس سر پہ کوئی چیز نہیں تھی، آپ نے نماز پڑھی. تو اس بات میں کوئی شک نہیں کہ ننگے سر نماز تو ہو جاتی ہے، لیکن کیا ننگے سر نماز پڑھنا ہی چاہیے، کچھ لینا ہی نہیں چاہیے؟ نہیں، یہ پہلو ٹھیک نہیں ہے. حدیث کے الفاظ سے ان اللہ احق من تزین لہ، اللہ زیادہ حق رکھتے ہیں کہ اس کے لیے زینت اختیار کی جائے. اگر ہم کسی دنیا میں بڑے انسان کو ملنے کے لیے بہت سارے اہتمامات کرتے ہیں تو اللہ رب العزت کے سامنے کھڑا ہوتے وقت انسان کو زینت اختیار کرنی چاہیے. دوسری بات یہ ہے، صحابہ کرام کا عام معمول کیا تھا؟ صحابہ کرام کا عام معمول یہی تھا کہ اپنے سر پہ کوئی کپڑا رکھتے تھے. حدیث کے الفاظ ہیں سعد جب بیمار ہو گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آؤ بھی سعد کا پتہ لیں. تو صحابہ کہتے ہیں نہ ہم نے اپنی ٹوپیاں پکڑی نہ ہم نے اپنے موزے پکڑے، ویسے ہی بھاگ پڑے کہ اللہ کے رسول نے کہہ دیا. اس لیے صحیح بخاری کی روایت بھی ہے کہ اگر انسان نے قلنسوہ پہنا ہوا ہے تو اگر سجدے میں جاتے وہ گر گئی ہے تو راوی روایت کرتے ہیں وہ ساتھ ہی تھی تو اس شخص نے پکڑ کے سر پہ رکھ لی. تو عام معمول یہ ہے کہ انسان کو اپنے سر کو ڈھانپنے کی کوشش کرنی چاہیے. یہاں ایک ضروری تنبیہ جو میں کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے، جو اچھا مسلمان ہوتا ہے وہ تہذیب کو زیادہ پسند کرتا ہے، اور تہذیب یہ ہے اللہ کی عدالت میں کھڑے ہو کے انسان تواضع کی صورت اختیار کرے. یہ جو آج کل ایک نیا ٹرینڈ آ گیا ہے کہ ویسے تو ہم نے ٹوپی خریدنی نہیں، مساجد کے دروازے پہ ہم نے وہ ٹوپیاں رکھی ہوتی ہیں، وہ اٹھا کے ہم سر پہ جب تک رکھے نہ نماز نہیں پڑھتے. ایک لمحے کے لیے سوچ لیجئے، کیا وہ ٹوپی لے کے میں بارات پہ جا سکتا ہوں؟ کیا میں کسی گیدرنگ میں شریک ہو سکتا ہوں؟ اگر تو نہیں ہو سکتا تو پھر یاد رکھنا اللہ کی قدر تو اس سے بھی زیادہ ہے. تو مومن کو کیا چاہیے؟ انتہائی خوبصورت چیز خریدے اور اس کو نماز کے لیے اختیار کرے، اور یہ ذہن بنا لینا کہ جب تک یہ ٹوپی نہیں رکھیں گے نماز ہوگی نہیں، اس ذہن کا اسلام میں تصور نہیں ہے. کیونکہ صحیح بخاری میں ایک نہیں 13 روایات موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ نے ننگے سر نماز پڑھی ہے. لیکن اس وقت حالات یہ تھے کہ وہ ایک ہی چادر کو لپیٹ کے وہ نماز پڑھتے تھے. اب اللہ تعالیٰ نے بڑی فراوانی کی ہے، اگر انسان ٹوپی سر پہ رکھ لے، کوئی رومال سر پہ رکھ لے، کوئی کپڑا سر پہ رکھ لے، تو یہ اللہ رب العزت کے سامنے احترام سے کھڑا ہونا یہ پسندیدہ ہے.
जी नाज़रीन, आपने कारी सुहेब साहब को सुना, उनका मौक़िफ़ जाना। आइए अब हम सुनते हैं कारी तौसीफ़ुर रहमान राशिदी साहब को, उनके दलाइल जानते हैं। हमारे एक तबलीगी भाई ने कहा कि आप लोग बग़ैर टोपी के नमाज पढ़ते हैं, क्या ये जायज़ है? नबी ने कभी टोपी नहीं उतारी। हज़रत अस्मा रिवायत फरमाती हैं कि अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु वर्ज़ा ने एक चादर में नमाज पढ़ाई, जो उन्होंने आधी नीचे बांध ली और आधी ऊपर लेकर अपने कंधों पर बांध ली और एक चादर में नमाज पढ़ाई। अस्मा कहती है, मैंने पूछा, बाबा आपके पास कपड़े तो और भी थे, आपने ये एक चादर में नमाज क्यों पढ़ाई? फरमाने लगे, इसलिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी की आखिरी नमाज हमें एक कपड़े में ही पढ़ाई थी। एक सहाबी आते हैं, सर पे कपड़ा है, उतार के नीचे रख देते हैं और नंगे सर नमाज पढ़ते हैं। दूसरे सहाबी कहते हैं, आपके पास कपड़ा था, फिर आपने नंगे सर होकर नमाज क्यों पढ़ाई? कहा, इसलिए ताकि तुम्हें तालीम दूं, तुम्हें बताऊं कि सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नंगे सर नमाज पढ़ने की भी है। तो नंगे सर भी नमाज हो जाती है, सर पे कपड़ा हो तब भी नमाज हो जाती है, कोई मसला नहीं। हाँ, मसला ये है, अल्लाह के नबी सल्लम की हदीस सामने रखिए जो बात को खोल देती है। आपने फरमाया, जिसके कंधे नंगे हों उसकी नमाज, जिसके कंधे नंगे हों उसकी नमाज। अगर सर ढांपना नमाज की शर्त होती तो नबी को यह फरमाना चाहिए था ना, जिसका सर नंगा हो उसकी नमाज। मस्जिद में आओ, अपनी जीनत इख्तियार करके आओ। किसी के पास अच्छी टोपी, अच्छा रुमाल, अच्छा कपड़ा सर पे है, वो लेकर आ जाए, अच्छी बात है, कोई बुरी बात नहीं। लेकिन अगर किसी ने अपने सर पे नहीं लिया, तब भी वो खजूर के तिनकों का बना हुआ छिक्कू, छिक्कू समझते हैं, जो ऊंट के मुंह पे चढ़ाया जाता है किसी को काट ना ले, वो मस्जिद के दरवाजे पर ही पड़ा होता है। अंदर दाखिल होते उठाया, सर पे रखा, अल्लाह अकबर, नमाज पढ़ के वापिस आए, जब जूती पहनी याद आया कि छिक्कू तो लाए नहीं सी, वो तो सर पे ही है, उतार के वहीं से उठा के फेंक दिया। करते हैं या नहीं करते? अब कुछ तरक्की हो गई है तो अब वो खजूर के तिनकों की बजाय प्लास्टिक के छिक्कू आ गए। चाइना ने तरक्की कर ली ना, हर चीज बना रहा है मुसलमानों की, तो उसने ये भी बना दी। अब सोचिए, कुरान कहता है मस्जिद में आओ तो जीनत इख्तियार करो। अब ये प्लास्टिक या खजूर के तिनकों के छिक्कू चढ़ाने वालों से पूछो कि ये छिक्कू पहनकर तुम वलीमे पे जाओगे, तुम दुकान पे जाओगे, तुम कारोबार पे जाओगे, तुम ड्यूटी पे जाओगे? नहीं जाओगे। फिर ड्रामा करने के लिए मस्जिद ही रह गई है। देखो, मैंने ये रुमाल पहना है, ये रुमाल पहन के मैं अल्लाह के घर में भी आ सकता हूं, ये रुमाल पहन के आप किसी भाई की शादी हो या मेरी अपनी शादी हो उसमें भी जा सकता हूं, ठीक है? आमीन नहीं कहा, बड़े कंजूस हो आप। तो बाजार भी जा सकता हूं, ड्यूटी पर भी जा सकता हूं, सारे काम कर सकता हूं ना, ठीक है? लेकिन वो छिक्कू पहनकर ड्रामा करने के लिए हमने मस्जिद ही रख ली है, उसको पहनना जायज नहीं है। नंबर 2, जिन भाइयों को एतराज होता है नंगे सर का, पाकिस्तान में किसी मस्जिद में चले जाओ और नंगे सर जाके आप अल्लाह अकबर, जो साथ बैठा होगा ना, बेईमान वबी गुस्ताख नंगे सर आ गया, उनसे पूछो क्या हुआ, और नंगा सर करना तौहीन है। उनसे पूछो, हज में आकर सारे नंगा सर नहीं करते, टेंड भी करवा लेते हैं, यहां सारे तौहीन करते हैं। फिर एक सवाल। दूसरा सवाल कि तुम्हारे मजहब में नंगा सर करना तौहीन नहीं, करामत होनी चाहिए। हमें नहीं ये उल्टी गंगा समझ आती, कोई सर नंगा करे तो हम क्या फतवा लगाते हैं? गुस्ताख, बेअदब, तौहीन कर रहा है। और अगर सर से लेके, मुझे माफ कर देना, कड़वी बात है लेकिन हजम करना, सर से लेके पांव तक सारा कुछ उतार दे, फ्रंट और बैक बिल्कुल ओपन कर दे, उसके बारे में क्या कहते हैं? हजरत बाबा जी हमारे घर में औलाद होगी। उसके सामने रुकू करते हैं और पूछते हैं, बाबा हमारे घर में औलाद होगी। कोई पूछे, भाई ये तो नंगा है। कहा, आपको क्या पता, हमारी मारिफत की आंख से देखो, ये मजजूब है, वलीउल्लाह है, पहुंची हुई सरकार है। नंगा सर करना गुस्ताखी है तो पूरा जिस्म नंगा करना बड़ी गुस्ताखी होगी। और अगर तुम्हारे यहां नंगे वली बन जाते हैं तो टिंड करवाने वाला, नंगा करने वाला कोई 5% तो वली बेचारा, इसको भी मान लो।
जी नाज़रीन, आपने कारी तौसीफ़ुर रहमान राशिदी साहब को सुना, उनका मौक़िफ़ जाना। आइए अब हम सुनते हैं इंजीनियर मिर्ज़ा अली साहब को। सर पे टोपी रखना, सर पे टोपी रखना जो है ना, नबी इस्लाम का उमूमी अमल है। यानी इसको मोहब्बत की कैटेगरी में तो आप फाल करेंगे, लेकिन अगर कोई नहीं रखता गुनाहगार तो कोई नहीं है, ठीक है। लेकिन हम ये कहते हैं कि नमाज के लिए ज़रूर एहतमाम कर लें। उसकी वजह यह है कि जहाँ आपने 100 ग्राम का मोबाइल रखा हुआ है, आप जाली की 10 ग्राम की 20 ग्राम की टोपी भी रख सकते हैं। कम से कम नमाज की हालत में आप नबी इस्लाम के करीब शक्ल करने की कोशिश करें। आम हालत में भी रखें तो ठीक है, लेकिन अगर कोई नंगे सर नमाज पढ़ता है या नंगे सर रहता है, गुनाह कोई नहीं है। बल्कि अहमद बरेलवी साहब ने तो फतावा रिजविया में लिखा है कि जिसको नंगे सर नमाज पढ़ने में मज़ा आता हो, उस पर वाजिब है कि टोपी उतार के नमाज पढ़े। यह अहमद बरेलवी साहब ने लिखा है, उनके नज़दीक ये वाजिब है। और ये बात बारे शरीयत में भी लिख दी है मुफ्ती अफजल अली साहब ने। ठीक हो गया, ये उनका मौके मैं आपको बता रहा हूं, इससे आपको अंदाजा हुआ कि उनके नज़दीक भी वाजिब कोई नहीं है सर ढांपना। लेकिन बेहतर है, पगड़ी बेहतर है, टोपी बेहतर है, सर ढांपना बेहतर है। ठीक हो गया जी नाज़रीन, आपने तमाम उलमाए किराम का मौक़िफ़ सुना, तो इसके साथ ही मेरी वीडियो होती है मुकम्मल। अल्लाह आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।